الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک پیاری حدیث کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو فرامین ہیں وہ حکمت سے لبریز ہیں، وہ فصاحت و بلاغت کا مینار ہیں، وہ بے مثال یکتا اور لاسانی ہیں. چنانچہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اتقوا النار ولو بشق تمرة، جہنم کی آگ سے بچو، خواہ کھجور کے ایک ٹکڑے ہی کو صدقہ و خیرات کر کے بچ سکو تو بچو. اس فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کئی حکمتیں ہیں، کئی مصلحتیں ہیں، کئی اسباق ہیں، کئی دروس ہیں، کئی بھلائیاں چھپی ہوئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہر حالت میں آگ سے بچاؤ کے لیے دعا بھی کرنی ہے، عمل بھی کرنا ہے. امیری ہے، غریبی ہے، کچھ بھی ہے، آگ کا جو تصور ہے، جہنم کا جو تصور ہے اور جہنم کا جو عذاب ہے وہ اتنا تباہ کن ہے کہ اگر غریب ترین بھی انسان کی حالت ہے تو پھر بھی اس نے اس سے بچنے کے لیے کوشش کرنی ہے. جس طرح کے اس حدیث میں ترغیب دی گئی کہ عرب جیسے معاشرے میں جہاں کھجور عام وافر ایک پھل تھا، وہاں آپ نے فرمایا اگر مکمل کھجور نہیں تو اس کا ٹکڑا ہی اللہ کی راہ میں دو تاکہ تم آگ سے بچ جاؤ. چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اللہ کی رضا کے لیے، عذاب سے بچنے کے لیے خرچ کرنی ہے، یہ ترغیب ہے. اور دوسری حکمت اس فرمان میں یہ ہے کہ غریبی کی حالت میں بھی صدقہ کرنا چھوڑنا نہیں، اتنا عظیم عمل ہے. کیونکہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ حالات ایسی ہوں بندہ ایک کام کو چھوڑ دے نا تو پھر وہ کام چھوٹ ہی جاتا ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کی ہے دو لحاظ سے، کہ غربت میں اگر تم نے اس آگ سے بچنے کے لیے خیرات کرنی ہے، امیری ہو تو پھر بڑھ چڑھ کے کرنی ہے، عیاشیوں میں اللو تللو میں اپنی جائیدادوں کو اپنے مال کو لوٹانا نہیں بلکہ آخرت کو ہر وقت ذہن میں رکھنا ہے. تو یہ چھوٹا سا فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذہن سازی کے لیے، تربیت کے لیے بڑا اہم ہے. ایک تو صدقہ کی اہمیت واضح ہوتی ہے، دوسرا تربیت کا پہلو ہے کہ ہر لمحہ اپنے بچاؤ کے لیے کوشش کرتے رہنا ہے. تیسرا یہ ہے کہ صدقہ ڈالنے کی ایک ترغیب اور عادت اس میں جو ہے نا وہ بتائی گئی ہے کہ کسی بھی حالت میں صدقہ کرنے کو نہیں چھوڑنا. آپ نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرة، آگ سے بچو، اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے تم بچتے ہو، اللہ کی راہ میں خیرات کر کے ہی بچتے ہو. تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکمت بھرے اقوال میں سے قول ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.